السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کا دروش, آئیے اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہمیشہ کی طرح درود و سلام پیش کریں اور اپنے آج کے دن کی ابتدا کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذات پر درود و سلام پڑھتے ہوئے کریں اور اس دن کی برکتیں حاصل کرنے کی کوشش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم یا من هو الرؤوف الحليم الحنان المنان صل على طه سيد الأكوان صلاتاً لا يقيفها جنان تسكل الميزان وتردي الرحمن صلاتاً تحفظنا بها من وساوس الشيطان وكيد الإنس والجان وتقينا بها من نوائب الدهر ومحن الزمان صلاة تشملنا بها وكل إخوان والمسلمين والمسلمات يا رحيم يا رحمن وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.